के लिए मैंने एक शर्त रखी है, शर्त यह है फतबियोनी तुम मेरे नबी की इत्तिबा में आ जाओ।
ایمان کیا پر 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 انہوں نے دل اسمت کو پر ایوریتین اسلام پڑھن لازن دل اسمت کو پر ایوریتین اسلام کافر ایمان ایمان اس اندر تھی کفری جیسے ابو جہلان کا پر ایمان اس اندر تھی کفری ایوریتین کفری مگر بیاق جماعت یا ساس ایمان اس اندر کفر نبی اس نے کہ میں منتی کا کہتے ہیں کہ میں نے جماعت کے روز دے ویش کے امام دے دور دے سجدے دے تلاوت دے سوری کیا اسے منا اسے آج جماعت اس میں انہوں کیا انہوں کیا تین جماعت کے بعد اندری آئیس آ اندری اس نبی صاحب ان بیاد بھی ظاہری اس حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چپک پر پکھا میں کچھ وہ سہری ہوشا رہی وہ کیا اس بارش کر منافق انا ہوا اندری یہ ہو نبی مائنگی تو ہنجی خاطر مائنگی لازم ہنجی مائنگی کے نسمان کی باندھا ہی نہ مجھے پانے نہ مہین کو سوئے ہی نہیں سکتا یہ ملوک ہے کیا نہ پانے مجھے مہین دی آہ خدا آیا ہے جو مہین دی بار سے جو ہوتا ہے یہ بڑی اہم بات ہے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ سب مجھے مہین دی باقی بندہ سے مجھے مہین دی مہین دی باندھا چھنا خدا آیا سوئی مہین دی مانگا یہ بڑی کہتے ہیں اللہ تعالیٰ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ يَلِيَ لِمَنْ مَنِّيمَنْ تَعَالَوْ لِيُمْ يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ الرَّسُولُ رسول میں وہ تو ایک قدر میں سبحان اللہ ایمان کیا انہوں نے پلسو دیئے ہوئے جو میں بھائی شاید سبحان قاتل و سائلی سب نہیں اگر بیدار کی بڑی پیاری بات میں دے رہا ہوں اللہ تعالیٰ میں جب میں آئے بندو یہ اسا میں جو سر میں مگر میں ایمان مرون بھی کیا ایمان ہمیں یہ ہوں یستغفر لکم الرسول میں گے تو ہنگی قدر رسول میں بھی مطلب خدایا پانا ہی مہنگتی ہے تو پانا اسے مانگ دھر تیار مگر رسول سے ذریعہ اس نے ہم تیار کیا بڑی بات ہے دو اور مچھو کا اچھو وقت کیا میں ایک مچھو اصل کیا اچھو ارد سنگی کہ دو اور کبھر مچھو میں کیا سکتی ہوں پرد نہیں ہوں کہ جلدی پائی اسی کو قرآن بولنا اللہ تعالیٰ فرمانی علی من من چیون ہیو دبیا کیو مجمع منیو مائفی یہو کعبس من یہو کھانے کعب کی سینس من یہو گانے کعب چی گلاب کریو تھاپ تو مانگیو یہو مجمع نبیس من نانا یستغفر لکم الرسول یہو ہے نبی ہاں منگو توہنی خاطر دبرا باپ پہنے ازن من جائک تپن پان مانگ خاطر ایسن دیار مگر ایمان یوں دو دو سیو ایسن نبی سن زیری مانگ خاطر دیار لہذا ہے نبی وہ زیمن کیا وقت غسن یہ ایمان مانگو سیو نبی مانگ کو ان خاطر مانگ دی لاؤ باؤ باؤ ساؤ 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 اللہ وہ رو سو ایمان اس نے نبی سن کے لیے دعا کرتا اور برداشت کرتا ایمان اس نے تھک اللہ کے لیے نبی اس میں جب مان خضر تیار ایمان اس نے نبی کریم زیری مان خضر تیار اللہ بڑی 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 سیری سبحان اللہ ایمان اس نے نبی سن زیری مان خضر تیار کے ایمان جس کر اللہ وہ رو سو ہم اے نبی ایمان حسین یہ برداشی کا سنجھنی شد لو اور روسوں یہ سر پھیر کے سر موڑ کے موں موڑ کے باگ جاتے تھے اے نبی ان کے لیے معافی نہ مان تو بھی مانگے گا نہیں دوں گا یہ لیم چنش گوڑی میں بھی ان کو معاف کرنے والا نہیں ہوں نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت رسول اللہ پیغام کیا لا الہ الا اللہ حضرت کا پیغام کیا لا الہ الا اللہ مرشد کا پیغام کیا لا الہ الا اللہ خدا نے آواز تھوڑا سا کیا یہ بیمائر کے مدرس ہوئی ایمان کیا بیمائر از بڑھ ایمان اس میں حضور زیر ایمان خضر تیار ایمان میں نبی پاک عزیز نے خضر تیار ایمان اس میں حضور ہندر یہ دعا مند خضر تیار نبی ترویت دعا مانگو یہ استغفار کرن دلوں کا خدایہ سمنا چکن ہوں خوش کے نا خوش شاید بھائی جائے گویا پیمائی راسی آئی مجھن نبی کریمان یہ خدا تیار کے پروردگارن کے دو بہنیان نبی عطا نیم چلی شیئن
یهود و نصارا تیش من اسلام اوڑی اوڑی اسنی ضرورت اسی خدایس قریبی پروردگار نم قول اے نبی ایمانی من لکر ان کن نم تحبون اللہ اگر توی محبت چھو کمی سجن اوچھا اوچھا پڑھتے رہیے اگر توی محبت چھو کمی سجن فتبیعونی اے نبی من داب یم بگن چا بد بد یم بگن کرن چا سیگی کبا یم بگن چا بد بد اجو کے نام کیا میلی یلیم چا چانی دام نستالین یلیم چانی وابستی کی بنائن یلیم پیزیر کلام چانی بین یلیم دل اسمن محبت رسول جائدن یلیم تائزی میں رسول جائدن یو برکم اللہ میرا وعدہ ہے تیرے صدقے میں ان کو بھی اپنا محبوب بنا لوں گا یہ وہی بڑی عقل کے جواب ہے اس خدائی اسی قسم میں محبت بناؤں گا یہ قرآن ہوا تم اس کے مسیح بڑھ سے ہی تعلق بنا سائی تو یہ تاویل نہیں کچھ ارے تمہیں یاد ہے تاویل کو اللہ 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 عمری کرنا اللہ اللہ یہ ہوئی بتا رہی غلط بھائی نہیں غلط بھائی تاویل چھتی یہ نبی سنی دہن گا سبحان اللہ تاویید چھتی یا تن نبیان جوڑی تاویید اس اللہ واحد مگر اکتے من اس خدائن قل ہو اللہ واحد تاویید اس اللہ واحد اللہ ایک ایک ہے مگر یہ کیجی کرنے من نبی سنے دیئے قل ہو اللہ واحد نبی سن خدا چو آکھ آسن بس اللہ واحد خدا چو آکھ نبی زبان خدا چو آکھ مگر میانی خدا یہ نبی ایک بڑھ بڑھے مانا نمو سن یہاں کیس کرنا تھے بے یہاں اعلان کو سازن اے نبی یمن لکنوان اے لوگو خدا چواہ مگر نا دنیا نبی زمان خدا چواہ مطلب خدا یہ گھوڑے مانے روز خدا چواہ کہیں دے سے کیا چواہ مگر نانی حبیب یہ زمان ہے اللہ واحد یم یم چانجز بندس کر بنیان اللہ واحد وہ مومن بن جائیں گے باقی کوئی مومن نہیں بنیان اگر اس بڑا آتنا ہے ہم تو تاکی کلپ پھاڑنے کا پتہ کیا تحقیق پتہ کیا تحقیق مگر دیوی حسن نبی اس بڑا خدا مانن کے حسن تحقیق اس بڑا خدا مانن نہ وہ توہینی بنے گا نہ وہ مومن بنے گا مومن بننے کے لئے مصطفیٰ کی زبا کی اقرار کی تصدیق کرنا مومن ہوتا ہے مانا انہیں جانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا انہیں نبی مانو نبی زانو یہ ہوئی چکا ہوئی یہ ہوئی چکا ہوئی اگر بتائیں کہا سمجھ آئی تو بکروں خدا یسی چو محبت کروں کمی سے مرحبا آئی کو یہ ری تعلق کمی سے بنا رب دمت حد کر ہو تو یہ مینے ذریعے سے تعلق بنا رہے یل مینس نبی سنگھ بڑھ بینیو یحبیم کم اللہ آدمیل تو اینام تو ایک ایک اس محبت خدا یل خدای اسنگ محبت تعلق بنانے خاندر نبی سن تعلق ضروری چھو صحابہ اہل بیتن سے جس محبت کہیں تم اس کو تر تعلق ہے رسول خدای اسنگ آسان لبنان تمام ان دین ایک محبت ایک تقاض چھو ایمن ہن سینڈر ایمن ہن مرکز ایمن ہن محور چھو ذاکر و سور یہ خدا دے بکر ہو جائے محبت نبی سے کوئی ہو صحابن ہن محبت کی چھو جلے قابل قبول یہ نبی کے ہی مسیح محبت ہی کرنا یعنی صحابن کی چھو محبت کرن میں موجود ان چھو نبی سے چھو ایمن چھو نبی سے تعلق تھوڑا آئے وقت آسا ہوئی شباش صحابن سے تو چھو محبت یہ ہوئی یہ من چکے میں سے تعلق ان چھے نبی سے سوال کیا یہ من جو کی مقام پروردگار محمد رسول اللہ والذین معہو محمد چھو خدا رسول رسول محمد چھو والذین معہو بیم امیز نبی سوچ شابہ بیم اللہ تعالیٰ مون نیچہ بیم مین بند چھے بیم مومن بند والذین معہو یمن نبی اسی تعلق بھی ہو سبحان اللہ محمد جو خدا ہے سن والذین معہو یمن
کے خدای میں تعریف مگر گردن نے سمجھ جسیدن واپس ادھ کر نے تعریف یا رسول اللہ گردن نے کیم چھ نبی سنس مہیت از من یم چھ نبی سنس تعلق از من یمن چھ قربت نبی یمن چھ محبت نبی یمن چھ تعلق نبی یمن چھ نسبت نبی یل یم چیز بر آئے ادھ ون نس رحم آرو بین ہم اے نبی یمن چھ وی صفت یم چھ پانوائے رحم گل اشدہ والل کفار دشمن مقابل چھ بڑ سخت مگر پانوائے چھ رحم گل ترا ہم اے نبی یمن چھ زین صحابہ کیا چھ ترا ہم رکان سجدہ یبدغون فضل من اللہ مردوانا یمن صفت چھئیے یل زی اوچھ یم چھ رکوان دس سیدر مزازن سارا رضای زاج باگ حضرت اللہ مگر رب دپن صحابن ہن صفت کیا یم چھ شدت ادمن یعنی آدم سن یم سمجھوت کرنے خاطر تیار کیا یہ صحابی ہے یا کچھ جواب صحیح ہو شاہی کفر کس بارس من چھن یم نا نا نفاق کس بارس من چھن یم نردی کر رہے ہیں انسانی حقوق چالک لیکن یہ تب دین اس معاملہ ہو دین کے معاملے میں کوئی سمجھوتا نہیں کیونکہ یہ دین ہمارا نہیں ہے اللہ کا دین ہے یہ رسول اللہ کا دین ہے اچھا تو نے دین اس مسئلے سے اس بار اس میں نرمی جت گئی ہوا کہ جو اللہ رسول کا فیصلہ ہے وہی چلے ایک اس یہودی اس نے ایک اس مسلمان سب ظاہری اس کی مسلمان سب منافق ایمان کو جاگ رہا بس مسلمان سب تو بیچ بڑا آپ کیا ہوں یہود سے بندوں میں آج کل جھگڑ کو دشوئی بڑا خطرناک مسلمان سب یو سوز ہندو ہے پلس کے رو فرانس کو پائے گا پر سب یہودی دیکھ دیا نانا بھوانے دے پوڑی سوچو بھون دے بھی کیا پتا پندر کو جو انتارا اگر پائے گا پر سب یہ سیر اپنا ہو غیر ہو فیصلہ حق کا دیا ہمیشہ حق کا فیصلہ ہے کوئی جانی داری نہیں کوئی غالب جانے داری نہیں ایک دعا بڑی خاندان کی زین چور یہ چور کرنی گابرے میں دو اسلام دومن مسلمان جو چورس گابرے میں دو ایک آسر سنی میں ساتھ ہیں ان کے حضرت زید و حدیق کے لیے مز غلام ان کے ان سے کہیے کہ ایسا ربنی اکر جو اس نے اچھا لیں یا میں خوش ہوں جی حضور یا رسول اللہ یہ ماں ایک بڑی فریاد میری حضور کے رخسار سر اخبار کو جو ان سیٹ بنے نیچے پھنس لیتے ہیں وہ کہ من پہ جارے احتیاط کر رہا ہوں کہ مشکل کو میں جائے گئے نکال سنیے حضور علیہ السلام کے رخسار سر اخبار سے ہے جس کا دمر ببدلا والا رسول خانون کیا دمر ببدلا والا رسول خانون قسم خدا بنی اسرائیلی قوم گولی مجھے بھلاک تیمارش تہنیر دھیری بن جمن صدا انگیر انش کر لیا بنی اسرائیلی قوم گو تباہ ہوئی تیمارش غریب کمزور تبت کے لکن جمن کل دی ان پر لیکن یہ بڑی کرانی لکن ہی کل کی جمن انش صدا جمن تم نے ریائل کہا
اب سنیے پیارے آقا کا جملہ، رو اللہ کانت فاطمہ، قسم خدا اگر فاطمہ کی مانے حاضر بلا فرد محال رب بچائیں، اس جگہ فاطمہ بھی ہوتی تو محمد رسول اللہ اس کے بھی ہاتھ کاٹ دیتے. یہ تھا انسان یہود دبس نہ بیمانی دور سکری چون طرح کہلیا اے مسلمان صاحب کوئی بات نہیں، جو تیرا پیغمبر فیصلہ دے گا وہ مجھے منظور ہوگا. مجھے پتہ نہیں بھی چکا بات فاصلی بات یہ ہے اسلام، لیکن اس سمندر سنے تو یہ اللہ تعالیٰ جینے جا کسی بارے میں بھی ہم عدل کرنے کے لیے تیار ہیں اوپر سے نیچے. بارہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دشمنی نبی کریم نے الفاظ سبوز دشمنی ان مس سبوز این گد بڑ یہود اس حق اللہ بڑی مجھے محبت سان سمان پیغمبر یہ سب شکیہ چھو این گد بڑ این چھوڑا حال کرنا این کے مسل مسل فرض کہیں دھاگا ہمارا این گد بڑ یہ برداش اللہ نے امر دمانی مسکرون کی حجز میں دارے یہ فرض شہینہ منظور کے اندو یو کو کو چانیا کلی سوی چھو کمیس بات کرنے مات پر برے ماننی سن دے بھی سوی چھو کمیس مدد دین جے چکاو تلیل بھی ایسا مان مائی کشتا ہوں مجھے بھارو قدم گیرت پاس مجھے پتہ بھارو قدم گھرات کرنے دی پاہی یہ جو سو بولی جو یہو جی یک دم سرین جو ہٹ گئی پاس آئیس گیا اللہ اکبر یہو اللہ تو بولے او مسلمان صاحب کوئی بات نہیں جب بھارو قدم کے بعد ہے چلو وہاں بھی جائیں چلے گئے وہاں ایم یہود والی بھی دوارے تیرے اسی بھار کرنے کے ان کو میرے پاس کیوں آئے این بہت نو شوری میں یہ موری نہیں کہ وہ اندر ہے میں تلوار ہی تھوڑا کس تھکس پر تم کے بادباک تھی جس کا فیصلہ جو میرے نبی کا فیصلہ نہیں مانتا میری تلوار اس کا فیصلہ کر دیتی ہے اس نے اس کی گردن اڑا کر کے پھینک دی ہے اوہی بنیادت پر این دو پیچھن نبی سن دشمن شہری ہوشاری پیچھن نبی سن فاسد منظور شور کو بابائی کیا دلیل بھارو کیا من چھنک مومن مرد آیت گئی ناجل دمیل میان نبی فلا با رب بکم سورہ مصر جایت گئی ناجل فلا با رب بکم اے نبی قسم چنچانیز رب صلی اللہ یومینون سنا ایمان کس چیز کا نام ہے لا یومینون حتی یو حکیمون کا فی ما شجر بینہم اے نبی قسم چھزاون چانیز رب صلی اللہ یم چھین مومن بھارو کے عزمن موری موت اس کو مومن کہتے تھے کیونکہ نمازی تھا حضور از بات کے جو نماز پر مجید نبی از مزور صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کے اس کارن سوری کے اس کارن مگر اندر نفاق برا تھا رب ان تو اس قسم چھم چھوئی جس رب سنے نبی یم چھین تو تائی مومن یو تائی نتیا جل سیکر پرن حاکم تسلیم کرنی ملائیدو کی قلوبی مہارے ممہ قدید و سلیم و تسلیم اس فاصل سے کرے کہ انہیں دلن مل گئے ہیں ذرا بر کے شکر ہو دیں گے یاد تو یم نتیا دل سے دی حاکم مائنے لا یومنون یم چھین مومن میں کن چھپ سائی آنس صحابت کیا اس میں شام یم اس دشمنان خدا تو دشمنان رسول دشمنان قرآن دشمنان اسلام مقابل اس میں آئی تو یہی کیا سر آدمان از نوست کا کمرو مائل کا سر کتک یہ ایمان کا تقاضا مومن تھا تو ہمارے سر کا تار کافر ہے تو نکل جا سبحان اللہ میں کوئی جو سہی اسلام انچے پانی حکوم دن بھی ایسا نہیں ہے کہ اسلامی حکومت کو جائے آج اسلامی حکومت کو بھارت کے پانی ہاتھ لیکن دین کے بارے میں سمجھوتا دی بڑا ہنمانا چوئی نڑا ہنمانا بھائیم سر یا ہم چلے دین اسمت کے دین دین ہے اسلام اسلام ہے عقیدہ عقیدہ ہے یا کمال چنچانا کی رد بول لا تلبس الحق ولا تلبس الحق بالباطل رب من حقوز من علیو اپس رکی شن قرآن نوان پوز من علیو اپس من علیو بس پوز جدین یہ روز علی باقی چوزاری بایدی اسلام علاو یہ کیا سائی کیا چھو باجر بایتا سنچن کا سمجھو بایتا سنچن کا کمرو مجھے بایتا سنچن کا تعلق تتخذ اليہود من نصارا اولیاء رجیر بلارمین نصارا یہود یا باقی یمتی دشمن اے خدا لا تتخذ اولیاء یمتی بلا یو پرندو نہیں بنتا
بات سمجھ لیجیے، میں بولنا اسلام چھپانے حقوق کی عمر کرو بدل انداز کا سمجھے گا، اگر اسلامی حکومت ہی کفار چھپانے حقوق کیا ہو ذمی کو مارا ایسا گھر بھی جو بھی ہوگا پنے پنے ہاتھ سے اسلام عظیم کا یہ نہیں چلے بول خود کو ٹھیک ہی دین کو ٹھیک ہی یہاں چل اسلام انوائم نہ آج سے چھن تعلیم اسلام کے باطل باطل ہے کرمجو سہری حق حق آنکھ ایک نے بہت سوری کر لی بہت ایک نے حقس اللہ تعالیٰ کیا فرمانی من مطلب ہے صحابہ ہم صفت کر پایا رب العالمین نبن والذین معکو کوئی ڈاکٹر کیا چاہ دیا گا یم نبی سرچ یم اے نبی یم چسی جنچی ان صفت چی میں رو کر بیان اشداء علی الکفار رحمہ بینہم حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یاری گار گو ایک دو ایکس یہودی مکتب اس میں اچھو یہودی ان سردار دعوت دیانی میں پڑھنا میں پانو او مگر سدی کو ایمن دعوت دین میرے ساتھ رکھا یہ خود ہے کوئی ایمن ہوگی زیور چی تو میں او مگر سکے میں اس خدا اس طرح چکا ہوں سو جو فقیر سو جو زکاة دمن دین زکاة کیا دیو زکاة وافرد اللہ حق کردن حسنا خدا دیو کردی حسنا یہ چی تو ہن پر آمارا ایمن لگو تو ہن خدا چی فقیر سو بیچن ماز اللہ سدی کر پر زاویو تاویدی جو جو تھگیڑی سن میرے دن پر آپا چل آئی گا یہ تو طاقت نہ بتا یا بتا لائے یہودی سردار آؤ واپس ہو واپس آئے اور شکایت نبی پاک اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے دوست نے میرے ساتھ یہ معاملہ کیا ہے او بگر سنی کو اس میں کہتے ہی کرنی ہاں میں اللہ تعالیٰ سمجھ رہی ہوں اللہ کا سمی اللہ قول اللہ دینا قالو ان اللہ فقیر و نحن اغنیاء دنیا سے نبی پروردگار نور یہ کیا صاحب پانی میں گفتگو اس کارن اور یہ اسی کا پھر والا اور ان اللہ فقیر خدا جو فقیر ابو بکر صدیق کا حساب ہے اور من یہودی سردار نے حساب توڑ مروڑ کر میں نہ وہ نے ائی ائے اللہ سے رسول اور ائے جب یہ صدیق اکبر نے یہ وہ نہیں یوں تھی کو کیا ہے تینوں وہ خدا جو توحید کا تو جو میں کو مشاری ساری بار کو سال کر اور مولا تین ما ہو یہ میں نے بھی سوچا سن یہ ان صفت کیا تھا یہ چند دشمن ان دینن اسلام کے دشمن نبی سے دشمن مقابل بڑھ سخت تھا کہ من چند اس میں نرمی رحمت ہو بھائی مگر پانوے چھ پڑ رہا ہوں سبحان اللہ ارے پانوے چھ پڑ رحم دے ناس رحم دلی معاملات کا کیا کرو میں وقت چون دگاز کے لیکن اتنی بات ضرور سنو یہ لیکن جنگس من آپ نوجوان کو پتر مسائل تیر اجاز خاتون آکے ان کو اتنی دریش گلا سا تو ان کو یہ ممیز بچانا ہو انی دریش میں دوزنا میں رون چھو کہ پتر پر مزید سی چاہتا ہو دریش یہ اس پتر پیت مہین ہے دریش ہے دوزنا روڑا بگر ان دو پیمیز دریش یہ لیکن نیز گوئی ان دو نانا میں رون چھو حاک کو مسید دریش امیز جو ہم حاک تو یا اس سے اسی پھیل تب ان میں بچوں نے کہیں آئے ہیں راستے میں ان سے امیز گوڑ دیا وہ انتظر امیز نیش یہ اور شکر ہوں گی وہ انتظر دائی میں بھی سوچتی دس گالا سکتے وہ انتظر دائی میں سی بس ہے یہ کار سکتے میں میں رو ترہی گلا ساتھ اس کا تیس گوڑ دیا جب پانوے مائی محبت پانوے شک کر دی من پانوے لول اللہ تعالیٰ کرنی ہوں سی بل بیان یعنی میں یم نبی پاک اصل کیا چند بڑا جمل والدین معاہو یم چا سید چند ایمن کیا کیسے پتا دشمنانی دین مقابل گیسن ایمن ملکان حربی آسی کرسمس ڈے آج تے ریسیٹو دیدی کے یہ کو حربی ایم خود بڑھ دوی دشمن کم جو خدای سی کم خدای سی جو چو چو عیسیٰ علیہ السلام میں اجنا دشمنی خدای سی نبلا امین کا جو نامی ہے نظام کوشی نظانس کا نچو کوشی نچو تو نچوس کا نچو یہوی چا دوید یہوی چنا دوید یہ میں کرسمس دیر پر یہوی دے نظرینی نیسائی تو کیا کیے کہ من چاہتے کرسمس دیر پر یہوی یقین یا سبی یہ ساسون زادو یہ ساسون زادو چی تو نبن یہ ساسون موج مریم تو موج چوز معاذ اللہ خدا نعوذ باللہ آپ کو جو خدا اتنی زادہ سامل بولت من خدا وحدہ لا شریک تو ایم بلگو خدا اس الزام معاذ اللہ من غضب اللہ حضرت مریم اسا چی خاندہ ایلی خدا اس معاذ اللہ اور کوئی دو حضرت کیا مان کیا چکر اس میں دیکھ کی جو
کیا مانگا ہے یہ خدا نے نبی سے کیا